أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور اور جب لیا ہم نے پختہ وعدہ تم سے اور بلند کیا ہم نے اوپر تمہارا طور کو خضو لے لو ما آتیناکم جو دیا ہم نے تم کو بقوہ مضبوطی سے واسمعوا اور سنو قالوا کہا انہوں نے سمعنا سنا ہم نے وعصینا اور نہ مانا ہم نے واشربوا فی قلوبهم العجل اور پلا دی گئی ان کے دلوں میں محبت بچڑے کی بکفرہم بسبب ان کے کفر کے قل بئس ما یأمرکم به ایمانکم کہہ دیجئے برا ہے جو حکم دیتا ہے تمہیں ایمانکم ایمان تمہارا ان کنتم مؤمنین اگر ہو تم ایمان لانے والے قل کہہ دیجئے ان کانت لکم الدار الآخرہ اگر ہے تمہارے لیے گھر آخرت کا عند اللہ اللہ تعالیٰ کے ہاں خالصتا خالص من دون الناس سوائے لوگوں کے فتمنوا الموت پس آرزو کرو موت کی ان کنتم صادقین اگر ہو تم سچے ولن يتمنوه اور ہرگز نہیں آرزو کریں گے اس کی ابدا کبھی بھی بما قدمت ایدیہم بسبب اس کے کہ آگے بے جان کے ہاتھوں نے واللہ علیم بالظالمین اور اللہ تعالی جاننے والا ہے ظالموں کو. گزشتہ سبق میں آپ نے اس بات کی سماعت کی کہ جب اہل کتاب سے کہا جاتا ہے ایمان لاؤ اللہ تعالیٰ کی اس نازل کردہ کتاب پہ, وہ کہتے ہیں ہم ایمان لائے اس کتاب پہ جو ہم پر نازل کی گئی, یعنی تورات پہ, زبور پہ, انجیل پہ, اس کے علاوہ ہم کسی کو نہیں مانتے, ہم اس کا انکار کرتے ہیں. گزشتہ سبق میں ذکر ہوا کہ ایک اللہ تعالی نے ان کو جواب دیا تھا تحقیقی, اور پھر آگے جواب تھا الزامی. وَهُوَ الْحَقُّ مُصَدِّقًا لِمَا مَعَهُمْ یہ تحقیقی جواب تھا کہ جس کتاب کا تم انکار کر رہے ہو وہ کتاب تو مصدق ہے اس کتاب کے لیے جو تمہارے پاس ہے, گویا تمہاری کتاب میں صدق موجود ہے اور اس کی تصدیق کرنے والی کتاب کو تم نہیں مان رہے, گویا تم اپنی کتاب کو بھی نہیں مان رہے. الزامی جواب تھا, تمہارا دعویٰ ہے ہم اپنی کتاب پہ ایمان لاتے ہیں, تمہاری کتاب میں کہاں لکھا ہے نبیوں کو قتل کرنا, تم اللہ تعالیٰ کے نبیوں کو قتل کرتے رہے اس سے پہلے اگر تم مومن ہو بتاؤ. الزامی جواب کی دوسری شک تھی کہ تمہارے پاس موسیٰ علیہ السلام دلائل لے کر آئے, تم نے بچڑے کو معبود بنا لیا, تمہاری کتاب میں کہیں ہے لکھا ہوا کہ بچڑے کو معبود بناؤ؟ کس بنیاد پہ تم کہتے ہو ہم اپنی کتاب پہ ایمان لاتے ہیں؟ تمہاری کتاب میں کہاں لکھا ہے کہ بچڑے کو معبود بناؤ؟ آج کی زیر سبق آیات میں تیسری شق, رب تعالیٰ فرماتے ہیں وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَكُمْ جب ہم نے پختہ وعدہ لیا تم سے اور ہم نے اٹھایا اوپر تمہارے طور کو, طور پہاڑ کا نام ہے, ویسے ہر وہ پہاڑ جو سرسبز ہو لغوی اعتبار سے اسے طور کہتے ہیں, لیکن یہ طور وہ خاص پہاڑ ہے جس پہاڑ کو اللہ تعالیٰ نے اٹھا کر ان کے سروں پہ رکھ دی, جس طرح یہ ہمارے سر پہ چھت ہے, اس طرح پہاڑ لا کر ان کے سروں پہ کھڑا کر دیا. خذوا ما آتیناکم بقوہ, ہم نے کہا لے لو جو ہم نے تمہیں دیا مضبوطی سے لے لو, اور سنو قالوا سمعنا وعصینا, اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں تم کہتے ہو ہم ایمان لے اپنی کتاب پہ
تمہاری کتاب میں وعدہ شکنی کہاں لکھی ہوئی ہے؟ وعدہ کرنے کے بعد تم نے عاد شکنی بھی کی ہے، کہاں لکھا ہے؟ تم نے کہا سمینا واسینا، سنا ضرور ہے، ماننے کی ہم طاقت نہیں رکھتے، مانتے نہیں، ہم نافرمان ہیں. وَأُشْرِبُوا فِي قُلُوبِهِمُ الْعِجْلَ بِكُفْرِهِمْ، رب تعالیٰ فرماتے ہیں یہ سب کچھ کیوں ہوا؟ ان کے دلوں میں بچڑے کی محبت پلا دی گئی ان کے کفر کی بدولت. قُلْ بِئْسَ مَا يَأْمُرُكُمْ بِهِ إِيمَانُكُمْ إِن كُنتُم مُّؤْمِنِينَ، کہہ دیجیے برا ہے جو تمہیں حکم دیتا ہے ساتھ اس کے ایمان تمہارا، اگر تم مومن ہو، اگر تمہارے ایمان نے یہ تمہیں آرڈر دیا ہے تو پھر وہ ایمان ایمان نہیں ہے، اس ایمان نے تمہیں برا آرڈر دیا ہے، برا حکم دیا ہے. برا ہے تمہیں جو حکم دیتا ہے تمہارا ایمان، بتاؤ اگر تم مومن ہو، اگر واقعتا تمہارا ایمان ہے اپنی کتابوں پہ، بتاؤ ہمیں. قل ان کانت لکم الدار الآخرۃ عند اللہ خالصۃ من دون الناس، پھر تم نے ایک اور دعویٰ کیا، تم نے کہا لن یدخل جنت الا من کان یہودا او نصاریٰ، جنت میں سوائے یہودیوں اور عیسائیوں کے کوئی نہیں جائے گا. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اگر واقعتا تمہاری جنت ہے اور جنت میں تم نے ہی جانا ہے، پھر جنت میں جانے کے لیے وہ راستہ اختیار کرو نا جس کو عبور کرنے کے بعد جنت ملے گی. وہ پل ہے، پل، اس پل کو عبور کرنا ہے. وہ پل کیا ہے؟ موت کا. فرمایا موت کی آرزو کرو. ان گندم صادقین، اگر تم اپنے دعوے میں سچے ہو، یعنی تمہارا دعویٰ ہے جنت میں تم جاؤ گے، تمہارے سوا جنت میں کوئی نہیں جائے گا، یہودی جنت میں جائیں گے یا عیسائی جنت میں جائیں گے، تمہارا دعویٰ ہے. اگر ہے تمہارے لیے آخرت کا گھر اللہ تعالیٰ کے ہاں خالص، من دون الناس، سوائے لوگوں کے، سوائے لوگوں کے، تو موت کی آرزو کرو، موت آئے اور تمہیں جنت میں لے جائے اگر تم سچے ہو اپنے دعوے میں. وَلَنْ يَتَمَنَّهُ أَبَدًا، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وہ موت کی آرزو کبھی بھی نہیں کریں گے. موت کی آرزو تو وہ کرے جس کی تیاری ہو، بس بعد الموت کا عقیدہ تو اسی کا ہوگا نا جو آخرت کے لیے تیار ہوگا. نہ آخرت کی تیاری کرنی ہے نہ بس بعد الموت کا عقیدہ رکھنا ہے. وہ کہتے ہیں مر کے ختم ہو گئے، مٹی ہو گئے، بس قصہ ہی ختم، نہ تیاری نہ اقرار. گویا قیامت پہ ایمان، آخرت پہ ایمان اگر لانا ہے تو پھر اس کے لیے تیاری بھی کرنی ہے. جب تیاری نہیں کرنی تو ایمان نہیں لانا. اس کا حل انہوں نے یہ سوچا کہ انکار ہی کر دو، مر کے ختم ہو گئے، مٹی ہو گئے، کوئی آخرت نہیں، کوئی موت کے بعد دوبارہ زندگی نہیں. تو یہود اور نصارہ اگر واقعتاً جنت ہی میں جانا چاہتے ہیں اور جنت انہی کی ہے، ان کے سوا جنت میں کوئی نہیں جائے گا، تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں موت کی آرزو کرو اگر تم سچے ہو. ساتھ ہی فرمایا ولن یتمنوہ، لان نفی تاکید کے لیے، ہرگز نہیں آرزو کریں اس کی آبدا کبھی بھی. کیوں؟ بما قدمت ایدیہم، بسبب اس کے کہ آگے بھیجا ان کے ہاتھوں نے، بسبب اس کے کہ آگے بھیجا ان کے ہاتھوں نے، یعنی جو کچھ وہ کر چکے ہیں، جو کچھ وہ کر چکے ہیں یا کر رہے ہیں، اس کا تقاضا ہے کہ وہ آرزو نہ کریں. انہوں نے کیا کیا؟ کفر کیا اللہ تعالیٰ کی ذات کے ساتھ، اللہ کے پیغمبر کی ذات کے ساتھ. کویا اللہ تعالیٰ کی ذات کے ساتھ کفر کیا، اللہ تعالیٰ کے پیغمبروں کے ساتھ کفر کیا، اللہ تعالیٰ کی وحی کے ساتھ کفر کیا، آسمانی کتابوں کے ساتھ کفر کیا، قیامت کا انکار کیا، اور کیا کہتے ہیں عذاب جہنم کا انکار کیا، وغیرہ وغیرہ. تو رب تعالیٰ فرما رہے ہیں کبھی بھی آرزو نہیں کریں گے وہ، اس لیے کہ جو کچھ وہ کر چکے ہیں وہ آخرت کی تیاری نہیں ہے. اللہ علیم بالظالمین. اور ادھر اگر مسلمان کو دیکھا جائے، مسلمان کا موت کے بارے میں کیا عقیدہ ہے؟ مسلمان
موت کو خندہ پیشانی سے قبول کرتا ہے. حدیث میں ذکر آپ علیہ السلام نے فرمایا تحفت المؤمن الموت, موت مومن کا تحفہ ہے, موت مومن کا تحفہ ہے. گویا مومن اللہ تعالی کی ملاقات کی امید پہ ہے کہ میرے رب کی مجھ سے ملاقات ہو, اور ملاقات ہوگی موت کے بعد ہوگی. موت آئے گی تو اللہ تعالیٰ کی ملاقات ہوگی, جب تک موت نہیں آئے گی اللہ تعالیٰ کی براہ راست ملاقات نہیں ہوگی. اس لیے ان سے کہا کہ آرزو کرو موت کی اگر تم سچے ہو اپنے دعوے میں. ساتھ ہی فرمایا وہ آرزو کبھی بھی نہیں کریں گے, وہ کبھی بھی آرزو نہیں کریں کیونکہ موت کی تیاری نہیں ہے ان کی. حضرت علی المرتضی رضی اللہ عنہ کا مشہور واقعہ ہے کہ تیروں کی بارش ہو رہی تھی, نماز کا وقت ہو گیا, کہتے اپنے گھوڑے سے چھلانگ لگا دی, نیچے اتر کر چادر بچھائی, باوضو تھے, نماز شروع کر دی. ان کے بڑے بیٹے حضرت حسن رضی اللہ عنہ قریب موجود تھے, فرمانے لگے ابا جی تیروں کی بارش ہو رہی ہے اور آپ نے نماز شروع کر دی. تو حضرت علی المرتضی رضی اللہ عنہ نے فرمایا لا یبالی ابوک علی الموت سقط ام سقط علیہ الموت, بیٹا تیرے ابا کو کوئی پرواہ نہیں, موت تیرے ابو کو کوئی پرواہ نہیں ہے, وہ موت پہ آ کر گرے یا موت اس پہ گرے. علی الموت سقط ام سقط علیہ الموت, گویا یہ کہنا چاہتے ہیں تو موت کو تلاش کر رہے ہیں, موت اپنا کام کرے گی ہم اپنا کام کریں گے. حضرت علی المرتضی رضی اللہ عنہ یہ فرماتے ہیں, اور اس کا مفہوم یہ کہ موت تو ہماری محبوبہ ہے, ہم تو موت کی تلاش میں ہیں. موت تو وہ جام ہے جس کو پینے کی تمنا رکھتا ہے مومن, اس لیے شہید شہادت کے وقت بہت ساری خوشیوں سے مالا مال ہوتا ہے. چونکہ شہید کو اللہ تبارک و تعالی فوراً اپنی ملاقات کرواتے ہیں اور اسے راضی رکھتے ہیں, اسے راضی کرتے ہیں. شہید شہادت پاتے ہی اللہ تعالیٰ کی رحمت کا مظہر جنت لے لیتا ہے. حضرت حذیفہ بن یمان رضی اللہ عنہ زخمی ہوئے, نیزہ بدن کی ایک طرف لگا دوسری طرف آر پار ہو گیا, خون کے فوارے جھوٹ رہے تھے اور ان کی زبان سے جملہ نکلا فزت و رب الکعبہ, رب کعبہ کی قسم میں کامیاب ہو گیا. اب لوگ دیکھ رہے ہیں کہ نیزہ لگا ہے, خون کے فوارے چھوٹ رہے ہیں, گہرا زخم ہے, ہو سکتا ہے اسی زخم میں اللہ کو پیارے ہو جائیں, اور کیا کہہ رہے ہیں فزت و رب الکعبہ, رب کعبہ کی قسم میں کامیاب ہو گیا. گویا وہ موت آ رہی ہے اور موت کے آنے کو کامیابی سمجھ رہے ہیں کہ میں کامیابی کی طرف جا رہا ہوں. ہو ہو, فرماتے ہیں احباب نے کہا حضرت تمہارے بچنے کی کوئی امید نہیں ہے, کہنے گے میں تو موت کی وجہ سے خوش ہو رہا ہوں, اس لیے کہ الآن الاقی الحبۃ محمد وحزبہ, میری یہاں حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سے دوسرے ساتھیوں سے ملاقات ہوگی اور اس وجہ سے مجھے مبارکباد دو. یہ حضرت حذیفہ بن یمان فرما رہے رضی اللہ تعالیٰ. حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایران کے محاذ پہ تھے, ایرانیوں سے لڑ رہے تھے. رستم ابن فرخ زار ایرانیوں کا بڑا قابل جرنیل تھا, اس نے ایک دھمکی آمیز خط لکھا حضرت کو, اور خط میں اس نے لکھا کہ دیکھو انسانی ہمدردی کا جذبہ رکھتے ہوئے میں تمہیں یہ خط لکھ رہا ہوں, میرے پاس بے پناہ فوج ہے, تمہارے پاس تو فوج بھی مختصر ہے, تم ان چند جوانوں کو لے کر میدان میں کود پڑے ہو, ان کو مرواؤ نا, اور میں تمہیں انسانی ہمدردی سے کہتا ہوں واپس اپنے گھروں کو چلے جاؤ, یہ چند جوشیلے نوجوان تمہارے ساتھ آئے ان کو نہ مرواؤ, کسی کی ماں روئے گی, کسی کی بہن روئے گی, کسی کی بیوی روئے گی. حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ نے اس کو جواب میں کہا میرے ساتھ وہ ساتھی ہیں جو موت کو اس طرح تلاش کرتے ہیں جس طرح تم گویا کہ شراب کو تلاش کرتے ہو وقت پہ, جس طرح تمہیں شراب محبوب ہے میرے ساتھی موت کو پسند کرتے ہیں, موت انہیں اتنی محبوب ہے. ہر شاہ رحیم اللہ فرمایا کرتے تھے
گویا حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنی زبان سے اسے سمجھانا چاہتے تھے کہ فنا فی اللہ کی تہ میں بقا کا راز مضمر ہے، جسے مرنا نہیں آتا اسے جینا نہیں آتا. گویا اس موت کو یہ موت نہیں سمجھتے بلکہ حیات سمجھتے ہیں اصحاب رسول. ولن یتمنو، فرمایا کبھی بھی آرزو نہیں کریں گے اس کی. بما قدمت ایدیہم، اس وجہ سے آگے بھیجا ان کے ہاتھوں نے. واللہ علیم بالظالمین، اللہ تعالی جاننے والا ہے ظالموں کو. وَإِذَا أَخَذْنَا، اور جب لیا ہم نے میثاقکم، پختہ وعدہ تم سے. ورفعنا، اور بلند کیا ہم نے فوقکم الطور، اوپر تمہارے طور کو. خذو، لے لو. ما آتیناکم، جو دیا ہم نے تم کو. بقوہ، مضبوطی سے. واسمعوا، اور سنو. قالوا سمعنا وعصینا، کہا انہوں نے سنا ہم نے اور نہ مانا ہم نے، نافرمانی کی ہم نے. واشربوا فی قلوبهم العجلہ، اور پلا دی گی ان کے دلوں میں محبت بچڑے کی. بکفرہم، بس بب ان کے کفر کے. قل بئس ما یأمرکم بہ ایمانکم، کہہ دیجئے برا ہے کہ حکم دیتا ہے تمہیں ساتھ اس کے ایمان تمہارا. ان کنتم مؤمنین، اگر ہو تم ایمان لانے والے. قل، کہہ دیجئے. ان کانت لکم الدار الآخرہ، اگر ہے تمہارے لیے گھر آخرت کا. عند اللہ، اللہ تعالیٰ کے ہاں خالص. من دون الناس، سوائے لوگوں کے. فتمنوا الموت، بس آرزو کرو موت کی. ان کنتم صادقین، اگر ہو تم سچے. ولن یتمنوہ، اور ہرگز نہیں آرزو کریں گے اس کی. ابدا، کبھی بھی. بما قدمت ایدیہم، بس بب اس کے کہ آگے بھیجا ان کے ہاتھوں نے. واللہ علیم بالظالمین، اور اللہ تعالیٰ جاننے والا ہے ظالموں کو.